बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, पीटीआई का संजानी जलसा, सबकी नज़रें उसकी जानिब लगी हुई हैं। पाकिस्तान का निज़ाम, सिस्टम, इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की पॉलिटिकल गैंगस्टर सिर्फ एक जलसे की जानिब नज़र जमाए रखे हैं कि पीटीआई जो है वो कितना बड़ा जलसा करने में कामयाब हो सकती है। और पीटीआई खुद ये चाहती है कि जलसा कामयाब हो और ये इमरान खान के लिए बहुत डिसाइसिव होने वाला है। तो जनाब, मैं कुछ बड़ी खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और ये इतनी बड़ी डेवलपमेंट है और ये हुकूमत के लिए आई ओपनर मुलाकात हो सकती है कि जलसे से चंद घंटे पहले एक बहुत अहम मुलाकात हुई है जिससे एक नया पिंडोरा बॉक्स खुला है। इमरान खान, बुशरा बीबी और नामालूम शख्सियत। अब ये नामालूम शख्सियत कौन है, कौन अडयाला जेल में इमरान खान से मिलने आया, उसकी अहम तरीन वजूहात क्या हैं, वो तमाम तर डिटेल्स आपके सामने इस मुलाकात का अहवाल जो है वो उसको शेयर किया जाएगा। और फिर दूसरी जानिब तसादुम का हाई अलर्ट जो है वो जारी हो चुका है। इस वक्त खूनी खेल की तैयारियां हैं। हुकूमत ओछे अटकंदों पर उतर आई है और ये हुकूमत ये साबित कर रही है कि ये हाइब्रिड रजीम नहीं है बल्कि ये अथॉरिटेरियन रजीम है। यानी कि फॉर्म 47 की जो हुकूमत है, इनके ऊपर भी इनका एक बाप बैठा हुआ है जो इस मुल्क में जो है वो ये सारा खेल खेलने की कोशिश कर रहा है। तो शहर इक़्तिदार में जनाब खौफनाक सूरत हाल है। रेड बटन पर हाथ रखने की कोशिशें हो रही हैं। ये मामला क्या है, इस हवाले से कुछ आम तरीन तफसीलात हैं जो आपको बताई जाएंगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा है। ये जलसा बड़ा अहमियत का हामिल है। मैं अपने पिछले व्लॉग में बता रहा हूँ, मैं बड़ा जोर डाल रहा हूँ इस जलसे के ऊपर। अगर मैं ये जोर आपको डाल रहा हूँ इस जलसे के ऊपर तो डेफिनेटली जो हमारे अंदरूनी ज़राए हैं, मुसद्दक़ा तरीन ज़राए हैं, वो भी हमें ये बताते हैं कि ये जलसा इतना डिसाइसिव होगा इमरान खान के लिए कि ये पहली ईंट हो सकती है इमरान खान की रहाई को लेकर। तो इस वजह से लोग ज़्यादा से ज़्यादा घरों से बाहर निकलें। अगर कोई एक आधी गिरफ्तारी होती है तो दे दें जनाब, दे दें, कोई मसला नहीं है। सब ने मारे खाई हुई हैं, बड़े बड़े निशाने इबरत बन गए हैं। अगर छोटी सी गिरफ्तारी से आपका खान आपके दरमियान आता है तो खुदा की कसम आप जो है वो गिरफ्तारी दें। तो ये एक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उनकी लीडरशिप का कल टेस्ट होने जा रहा है कि किस तरह से वो आवाम को घरों से बाहर निकालने में कामयाब होती है। जाहिर है इमरान खान तो खुद जेल के अंदर है। खान साहब का मतलब है पीटीआई और पीटीआई का मतलब है इमरान खान। इमरान खान के अलावा लोग किसी को पसंद भी नहीं करते, लोग किसी के पीछे चलना भी पसंद नहीं करते। तो इमरान खान होगा तो पीटीआई होगी। और अगर आप चाहते हैं इमरान खान हो और पीटीआई भी हो तो डेफिनेटली आपको घरों से बाहर निकलना होगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद जनाब जलसे के लिए केपीके की रेस्क्यू 1122 की गाड़ियों पर सफ़ेद स्टिकर जो हैं वो जनाब लगा दिए गए हैं और ये 1122 की गाड़ियाँ पीटीआई जलसे के लिए तैयार कर ली गई हैं और रेस्क्यू गाड़ियों पर सफ़ेद स्टिकर लगाए गए हैं। तस्वीर में देखा जा सकता है कि स्टिकर्स पर लफ्ज़ रेस्क्यू 1122 को छुपाया गया है और गाड़ियों में रेस्क्यू एम्बुलेंसेज और फायर व्हीकल्स मौजूद हैं और ज़राए का कहना है कि गाड़ियाँ सवारी पहुंचाई जा रही हैं। तो ये एक बड़ी अहम तीन डेवलपमेंट है क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया भी कि अली अमीन गंडापुर साहब ने कोशिश की कि इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान मामला तय हो पाएं और जलसा करवाने वो कामयाब हुए। तो इस वजह से एस्टैब्लिशमेंट इस जलसे में रुकावट पैदा नहीं कर रही और पीटीआई कल का जलसा करेगी क्योंकि जो 22 अगस्त का जलसा था तो उससे एक रात पहले एनओसी जो है वो मनसूख कर दिया गया था। पीटीआई को जलसा का पहुंचने नहीं दिया गया था, तैयारियां नहीं करने दी गई थी। अब कल का जलसा 8 सितंबर का जलसा, अभी तक कोई इस तरह की हमें खबर देखने को मिल रही कि एनओसी मनसूख हो गया, इश्यू हो गया, वो हो गया। तो इट मीन्स के हुकूमत के पास तो ये औकात ही नहीं है हुकूमत के पास ना कि वो जनाब कुछ कर सकें। तो हुकूमत अब इस सारे सिलसिले में जलसे में रुकावट पैदा करने की कोशिश कर रही है। तो हुकूमत तसादुम की राह हमवार करने की कोशिश कर रही है। ये तसादुम का हाई अलर्ट है कि इस्लामाबाद में इस वक्त खौफनाक तरीन सूरत हाल पैदा हो चुकी है। तो जनाब अब मेरे पास जो खबर है वो बड़ी अहम है कि वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पुरअमन इज्तिमा और अमन आमा एक्ट 2024 का कानूनी बिल सदर मुमलिकत की मंजूरी के बाद नाफिज हो चुका है। अब बिल के तहत पहली बार बगैर इजाजत जलसा करने पर 3 साल और दूसरी बार 10 साल कैद की सजा होगी। अब ये बात यह है कि इस्लामाबाद की हदूद में जो जलसा करेगा उसको 3 साल कैद होगी और फिर वो दोबारा वो ऑफेंड करेगा उसको 10 साल कैद की सजा हो जाएगी। ये पाकिस्तान की डेमोक्रेसी है, ये हमारी जमहूरियत है,
آپ کے باپ کا ملک ہے کہ آپ جو ہیں وہ جلسہ کریں گے تو اس کو 3 سال کر دیں گے, اس کو 3 سال یہ کر دیں گے. شہباز شریف کا جو باپ ہے محمد شریف, اس نے وراثت کے اندر اس کو ملک دیا تھا کہ اپنی مرضی کا جناب یہ قانون پاس کر لیں گے, اپنی مرضی کی یہاں پر جاگیریں بنا لیں گے. اربوں روپے آپ لوگ ہمارے کرپٹ پیسہ آپ چوری کر کے لے کے جاتے ہیں اور پاکستان کی عوام کو آپ باہر نکلنے نہیں دیتے. یعنی کہ آپ کس جانب یہ ملک کو لے جانا چاہتے ہیں, کیا کچھ آپ اس ملک کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ تو اس سارے جلسے میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش نہیں کر رہی, انہوں نے تو گرین سگنل دے دیا کہ گو ایٹ, آپ جلسہ کریں. اب حکومت جو فارم 47 کے اوپر بننے والی حکومت ہے, 17 سیٹیں ان کے پاس ہیں. یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو شرم آنی چاہیے تھی کہ اس طرح کے مکروہ ترین غلیظ ترین کرداروں کو آپ نے ہمارے اوپر مسلط کر دیا ہے کہ لوگ اپنے حق کے لیے باہر نکلیں گے, ان کو 3 سال قید کی سزا دے دیں گے. اور مریم نواز کے بچے کو تم 3 سال قید کی سزا دو, وہ اس کو حمدہ شباب جو ککڑی بیٹھا ہے اس کو جیل کے اندر ڈالو جس نے اربوں روپے کرپشن کے کیے. وہ سلمان شہباز, حسن نواز, وہ حسین نواز, وہ جو ایون فیلڈ کے اندر بیٹھے ہیں, ان کو بلاؤ. پاکستان کے اندر جو بگوڑے ہیں فرار مجرم اشتہاری, اس کو عدالتوں نے جناب یہ سارا کچھ قرار دیا ہے, آپ جائیں ان کو جناب جیلوں کے اندر ڈالیں. پاکستان کی عام عوام کو آپ جیلوں میں ڈالنے کا تانا دیتے ہیں. آپ کے باپ کا ملک نہیں ہے کہ آپ جو یہاں پر کرنا چاہیں کر لیں گے. تو خیر اب یہ جلسہ جو ہے اس کے اوپر یہ بل پاس کیا گیا تو اس کو منظور کر لیا گیا ہے جلسے سے صرف ایک رات پہلے. اب دیکھتے ہیں کل کا دن کیا ہوتا ہے, حکومت کیا کر پاتی ہے, حکومت کس طرح سے ان چیزوں کو ہینڈل کرے گی, اور اس کے مطابق مجسٹریٹ جو ہے وہ پولیس کو آرڈر جاری کرے گا کہ آپ چلائیں ڈنڈا جتنا چلا سکتے ہیں, اس بل کے مطابق منتشر کر دو اس کو. یعنی کہ یہ پاکستان کی جناب صورتحال ہے. بہت غصے کی جناب میں آج جو ہے باتیں کر رہا ہوں, لیکن میں آپ کو بڑی تلخ قسم کی باتیں بتاؤں گا آج. اور پھر ایک اور اہم خبر ہے کہ رؤف حسن کو سیکٹری اطلاعات کے عہدے سے ہٹائے جانے کا امکان ہے. یہ دوسرا استعفیٰ آج کے دن میں ہے کہ جنرل سیکٹری جو ہیں وہ مستعفی ہو گئے, سلمان اکرم راجہ آ جاتے ہیں. اب رؤف حسن جو ہے وہ ہٹائے جا رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ نئے سیکٹری اطلاعات پی ٹی آئی کون ہوتے ہیں کہ وہ اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہیں اٹھائے جانے کے بعد جیسے وہ ایکٹیو تھے. تو اب عمران خان کی منظوری دیے جانے کے بعد تحریک انصاف کی ممکنہ نئے سیکٹری اطلاعات کا نام سامنے آئے گا, اور تحریک انصاف میں بڑے پیمانے پر تبدیلیوں کا آغاز کر دیا گیا ہے. کچھ رہنماؤں کے تحفظات پر عمران خان نے رؤف حسن کو سیکٹری اطلاعات کے عہدے سے ہٹانے کی منظوری دی تھی. ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ شیخ وقاص اکرم کو پارٹی کا نیا سیکٹری اطلاعات بنائے جانے کا امکان ہے, اور یہ جناب اس وقت نام سامنے آ رہا ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کس جانب جائے گی. اور عمران خان نے پارٹی کے پارلیمانی اور عملی سیاسی امور جو ہیں ان کو الگ کر دیا ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینیٹر شبلی فراز پارلیمانی ٹیم کو لیڈ کریں گے, اور جناب اب جو سیاسی امور کے لوگ ہوں گے وہ کسی اور چیز کو جو ہے وہ لیڈ کریں گے, یعنی کہ سیاسی طور پر جو ان چیزوں کو دیکھا جائے گا پارٹی کے معاملات کو. تو اب آ جائیں ایک اور اہم خبر کے اوپر کہ اس وقت جلسے سے حکومت کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں, حکومت بھکلائی ہوئی ہے, حکومت ڈری ہوئی ہے. اب جلسے سے چند گھنٹے پہلے ایک اہم ترین ملاقات ہوتی ہے. یہ ملاقات کس کی ہوئی ہے کہ کل جلسہ ہے, اس سے ایک رات پہلے آپ ملاقات کرنے جا رہے ہیں. 22 اگست کو بھی یہ ہوا تھا. اب 8 ستمبر کو جلسہ اور 7 ستمبر کی رات کو یہ ملاقات ہونا. عمران خان, بشرا بیوی اور نامعلوم شخصیت, یہ کون ہے, کس کی ملاقات ہوئی, کہاں پر کیا بات ہوئی, آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں. جناب خبر وہ ہوتی ہے جو پس پردہ چل رہی ہوتی ہے, اور کچھ اور جو غیر معمولی لوگ ہوتے ہیں نا, جو عام سے لوگ آپ کو نظر آتے ہیں جو ڈیالہ جیل جا رہے ہوتے ہیں, اصل بات وہ پہنچا رہے ہوتے ہیں عمران خان کو, اسٹیبلشمنٹ کیا اسٹیبلشمنٹ کی عمران خان کو. اب خبر ہے کہ عمران خان کے جو وکیل تھے فیصل چودھری, فواد چودھری کے بھائی, وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے, انہوں نے کہا کہ ہمیں جناب ڈیالہ جیل جانے نہیں دیا جاتا, تو آپ اس کو کیس کو ٹیک اپ کریں. جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان جو ہیں انہوں نے کہا کہ عمران خان کوئی دہشت گرد ہے, آپ جو ہیں اس کے وکلا کو بھی اندر جائیں گے, ان کے وکلا کے ایسوسیٹس بھی اندر جائیں گے, اور جس کا نام دیا جائے گا وہ سب اندر جائیں گے. اب آج اسلام آباد کے اس آرڈر پر غیر معمولی طور پر آرڈر جناب اس کا حکم مانا گیا ہے, اور ایک اہم شخصیت جو ہے وہ ڈیالہ جیل جاتی ہے. خبر میرے پاس یہ ہے کہ آج پہلی مرتبہ ہائی کورٹ کے جو جناب لوکل کمیشن ہے وہ ان کی صدائی میں ایک وفد جو ہے وہ ڈیالہ جیل جاتا ہے. یہ بڑی اہم خبر ہے. 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت انہوں نے وہاں جا کر دیکھی. لوکل کمیشن اسلام آباد ہائی کورٹ کا عام ترین نمائندہ ہوتا ہے, آپ اس کو سرکاری نمائندہ کہہ لیں, جو جیل کی سماعت دیکھ رہا تھا. اس نے عمران خان سے ملاقات کی, بشرا بیوی سے ملاقات کی, اور ملاقات کے دوران وہ جو درپیش مشکلات تھیں ان کو جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اور یہ لوکل کمیشن جو ہے وہ جا کر اسلام آباد ہائی کورٹ کو رپورٹ کرے گا کہ فلاں یہ چیزیں ہیں جس پر آج ہم نے ملاقاتیں کی ہیں, اور یہ مشکلات ہیں, یہ چیلنجز ہیں, یا یہ چیزیں جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کو بتایا جائے گا کہ ڈیالہ جیل میں غیر معمولی ہو رہی ہیں, یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے, یا یہ چیزیں ہو چکی ہیں یا بہتر ہیں جو بھی ہے. اس طرح کی رپورٹس جو ہے وہ جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش کی جائے گی. یہ بڑی عام ترین ملاقات ہو سکتی ہے جناب وہ, کیونکہ جلسے سے ایک دن پہلے یہ لوکل کمیشن کا وہاں پر جانا, اسلام آباد ہائی کورٹ کے لوکل کمیشن کا جانا, دس از ویری امپورٹنٹ اور دس از ویری جناب سگنیفیکینٹ. یہ ایک بڑے واضح سائن مل رہے ہیں کہ اب کچھ نہ کچھ بڑا ہو سکتا ہے, اور حکومت کے لیے الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور سنگ اپنے لازمی حلق نے. اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد.